وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کی طبیعت خرابی کے باعث پنز اسپتال آمد پنز اسپتال میں وفاقی وزیر کے مختلف ٹیسٹ کیے گئے ہیں شیخ رشید پیٹ کی تکلیف کے باعث پنز اسپتال آئے ہیں تو آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی طبیعت ناساز ہے اور اس کے باعث وہ پنز اسپتال آئے پنز اسپتال میں وفاقی وزیر کے مختلف ٹیسٹ کیے گئے ہیں اور شیخ رشید پیٹ کی تکلیف کے باعث اسپتال پہنچے یہ فوٹیج آپ 24 نیوز کی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد طبیعت ناسازی کے باعث پیمز اسپتال پہنچے وہاں پر ڈاکٹرز نے ان کے مختلف ٹیسٹ کیے ہیں طبی معائنہ کیا اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ابتدائی طور پر پیٹ میں درد اٹھنے سے وہ پیمز اسپتال آئے وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد پہنچے ہیں پیمز اسپتال علاج کے لیے کیونکہ طبیعت ناساز تھی ان کی اور طبیعت خرابی کی وجوہات ہی بتائی جا رہی ہیں کہ ان کے پیٹ میں درد اٹھا جس کے باعث وہ اسپتال پہنچے ڈاکٹرز کی جانب سے ان کے مختلف ٹیسٹ کیے گئے ہیں جی بالکل یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں شیخ رشید جو ہیں اس وقت موجود ہیں اسپتال کے اندر ان کے ساتھ ان کے ساتھی بھی موجود ہیں اور اسپتال کا عملہ بھی موجود ہے ڈاکٹرز ان کا معائنہ کریں گے مختلف ٹیسٹ کیے جائیں گے اور دیکھیں گے کہ کیا مسئلہ ہے شیخ رشید کو کیوں ان کو درد اٹھا